اصل میں چھا ہے تے بغلو جب جب ریپ بجو با نو بغلو ما ورتو وانی انی میں رائش جو قبرو ہکڑو جو سیٹ تھل بگی میں کلر بل رہی ہو منا ریڈو شے جو بلے بو تو گارڈ جی رائے باکھے تو فون کئی تے جو گارڈ جو بڑے بکل رات جو تو صبح جو تم جگہ بات کری پر وری بعد میں فون کی تے ما صبح جو وری جو تے مارا اپ پی ایس ایس میں اے رہے پر ڈیفنس میں چی تو صبح جو میں کھڑ دوں پان پر وہی چی تو صبح جو نماز پڑھی وہ نکری ویس تو شاید تھوڑی طبیعت خراب تھیس کوئی پیٹ پیٹ جو مانی کھادی ہے تو چی تھی یار آرام کیا تو ڈرائیور مجھے یہ چی آرام تو کیا تو فون کردم بعد میں تو میں نکلا تو یارہ بجے بلکہ کہ 10:30 بجے جی فون آئی تو گارڈ کے تیار کیا تو میں جگہ باغ جا تو ماں جی لتھ میں ہٹ تو گارڈ سب بیٹھا ہوا ماں پوچھا کہ اکرم نے گارڈ چھوڑنے ویا چیز ہاں فون گئی ہے تو ماں اچھا تو انہیں جو 10 منٹے کو باقی وری کال آئی تو فارغ تھی سر فیصلو ماں تاکہ چاہا تو نا جے اساں جا مسئلہ مسائل ہے وہ سب معاملہ ختم تھی چکا معاملہ ختم تھی چکا ہے بلکہ کیسز جے ہے وہ بھی ختم تھی چکا ہے ہاں مسئلہ تو باقی سمجھ میں کون تھو اچھے تو یہ کہیں سازش ہے ظاہر ہے جو انہوں نے ہٹ کیا ہے گاڑی میں 6 مہو ویٹا انہوں نے ہٹ کیا ہے مجھے بھا سے بھائٹے سے 3 مہو پہ جو انہوں نے نکی اتوں 49 گولیوں ہلو 49 گولیوں میں یہ سمجھو تو کوئی مہو بچے ہی نہ پر وہ ٹارگیٹڈ ہوا بجڑا لیکن ان ٹارگیٹ مل جڑا دیکھا